السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. تمام قسم کی تعریفات اللہ رب العالمین وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے، جو ساری کائنات کا تنہا خالق و مالک ہے، اور بے شمار درود و سلام ہو اللہ کے آخری نبی جناب کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہمارے ایمان کے لیے ضروری ہے، اور نبی سے محبت کیوں کی جائے، اس کے اسباب کیا ہیں، اس موضوع کے پر ہم اپنی بات کو جاری رکھے تھے. کسی سے محبت کے جو اسباب ہو سکتے ہیں، جمال، کمال، احسان، قرابت داری، رشتہ داری جس کو کہتے ہیں، ہم دلائل کی روشنی میں ان ساری چیزوں کا جائزہ لے رہے تھے. تو آج صلی اللہ علیہ وسلم کے کمال کے پر ہماری گفتگو جاری تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کمال کا عالم کیا تھا. آپ کی ان ساری صلاحیتوں کو، یا یوں کہیے کہ دریا کو کوزے میں جمع کرنا، مولانا ابوالکلام آزاد رحمہ اللہ کا ایک جملہ ہے جو آپ کی پوری سیرت طیبہ کو چند جملوں کے اندر سمیٹ دیتا ہے. مولانا ابوالکلام آزاد رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ چار طرح کی صفات بیک وقت، ایک ہی وقت میں کسی فرد کے اندر، تاریخ کے اندر ہمیں جمع نہیں ملتی ہے، وہ صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے. پہلی صفت مظلومی میں صبر، دوسری صفت مقابلے میں عزم، تیسری صفت قوت و اختیار کے بعد درگزر کر دینا، اور چوتھی صفت ہے معاملات میں راست بازی، سچائی، امانت داری، ایمانداری. یہ متضاد صفتیں ہیں. یعنی اگر ایک آدمی بہت زیادہ صبر کرنے والا ہے تو کبھی بھی وہ دشمنوں کا مقابلہ نہیں کرے گا، اس لیے کہ اس کے اندر یہ جذبہ پیدا ہو گیا ہے کہ صبر کرو بس، کوئی کتنا بھی ہمارے ساتھ زیادتی کرے، ظلم کرے، ہمیں صرف صبر کرنا چاہیے. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم مظلومی میں صبر کرنے کے بعد مقابلے کے اندر عزم کتنا زیادہ تھا. اور اس کے علاوہ ایک اور اہم بات کہ اگر کسی کے پر ظلم بہت کیا گیا، اس نے بہرحال صبر کیا اس لیے کہ اس کے پاس کسی طریقے سے انتقام لینے کی صلاحیت اور طاقت نہیں تھی، جب اسے قوت اور اختیار ملتا ہے کہ اب میں اپنا بدلہ لے سکتا ہوں، تو ایسے موقع کے پر وہ کیا کرے گا، جم کر اپنے ظلم کا گن گن کر بدلہ لے گا، ایک ایک ظلم کا، جسے ہم اپنی زبان کے اندر کہتے ہیں اینٹ کا جواب پتھر سے دینا. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے معاملات جب ہم دیکھتے ہیں، مکہ کی زندگی مظلومی میں صبر کی سب سے شاندار مثال، مقابلے میں عزم، سارے غزوات اس میں شامل ہو جاتے ہیں، اور قوت و اختیار کے بعد عفو درگزر، یہ فتح مکہ کا بہترین موقع ہے جہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مشرکین مکہ کو اتنے ظلم اور زیادتیوں کے باوجود معاف کر دیا، اور معاملات میں راست بازی. یہ تو آپ کی نبوت سے پہلے کی بھی زندگی اور نبوت کے بعد کی بھی زندگی دلیل بنتی ہے. مظلومی میں صبر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اور مسلمانوں کے ساتھ مکہ کی زندگی میں کیا کچھ نہیں کیا گیا، ان واقعات کے چند جھلکیاں اگر ہم دیکھ لیں تو روح کانپ اٹھتی ہے. حضرت خباب بن ارت رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جنہیں ام انمار نامی عورت نے
جن کے یہ غلام تھے، ایمان لانے کی پاداش میں کئی مرتبہ کوئلوں کو دہکانے کے بعد اس کے پر لٹا دیا اور جس موقع پر بھاری پتھر یا پیر رکھ دیا جاتا تاکہ وہ ہل نہ سکے، جب تک کہ کوئلے ٹھنڈے نہ ہو جائے انہیں آگ کے کوئلوں کے پر سے اٹھنے کی اجازت نہیں تھی، اور یہ سزا کئی مرتبہ دی گئی۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہیں مکہ کے ریگستانوں کے پر گھسیٹا جاتا تھا رسی میں باندھ کر۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جب یہ مسلمان ہوئے تو مسلمان ہونے کے بعد انہیں چٹائی میں لپیٹ کر اس میں دھواں دیا جاتا۔ یہ تو صرف جھلکیاں ہیں جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی۔ خواتین بھی اس معاملات سے اور اس طرح کے ظلم و ستم سے محفوظ نہیں تھیں۔ حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ بوڑھی خاتون تھیں، حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ماں، یہ بنو مخزوم قبیلے کی تھی، غلام تھے بیچارے۔ ابو جہل نے ایک مرتبہ سارے لوگوں کے سامنے برہنہ کر کے حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسی بوڑھی خاتون سے سوال کرتا ہے کہ بتاؤ تمہیں اپنی جان پیاری ہے یا تو ایمان پیارا ہے؟ اس بوڑھی خاتون نے جو جواب دیا، اچھے اچھے طاقتور وہاں گھبرا جاتے ہیں، کہا کہ ظالم تو نے تو بڑا آسان سودا کیا ہے، اگر اس ایمان کے تحفظ کے لیے 100 جانیں بھی قربان کرنا پڑے تو ہم اس کو قربان کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن ایمان کا سودا نہیں کریں گے۔ ابو جہل کو برداشت نہیں ہوا، نیزہ لے کر سیدھے شرمگاہ کے پر مارتا ہے، جگہ کے پر شہید ہو جاتی ہیں۔ اسلام کی راہ میں بہایا جانے والا سب سے پہلا خون حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تھا، جو کہ ایک بوڑھی خاتون تھی۔ یہ سزا صرف ایک وقت کی نہیں تھی، بہت سزائیں دی گئیں، اور آخر میں انجام یہی ہوا کہ نیزہ مار کا شہید کر دیا گیا۔ یہ مظلومی کا عالم تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی بھی ان ساری چیزوں سے محفوظ نہیں تھی۔ کبھی آپ نماز پڑھ رہے ہیں تو آپ کے پر سجدے کے عالم میں اونٹ کی بچہ دانی لا کر ڈال دیا جاتا ہے تاکہ آپ سر نہ اٹھا پائیں۔ لوگ مذاق اڑاتے تھے، کبھی گلے میں چادر ڈال کر آپ کو مارنے کی کوشش کی گئی۔ طائف کا واقعہ تو سب سے مشہور ہے، جہاں پر آپ اللہ کے دین کو پھیلانے کے لیے، اللہ کا پیغام پہنچانے کے لیے گئے تو وہاں اوباشوں کو آپ کے پیچھے لگا دیا گیا، پتھروں سے مار کر آپ کو لہو لہان کیا گیا۔ یہ آپ کی زندگی کا صبر کرنے کا ایک عظیم باب ہے، یہ سیرت کا ایک نمایاں پہلو ہے، مظلومی میں صبر۔ اتنا سب کچھ ہونے کے بعد بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو اس بات کی اجازت نہیں دی کہ وہ مشرکین سے لڑیں، نہیں، صبر کرنے کی تلقین کی اور مسلمان اس کے پر قائم رہے۔ حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر صحابہ، جیسا کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے نقل کیا، ایک مرتبہ مشرکین کی ان مصیبتوں سے، تکلیفوں سے گھبرا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے اور کہا کہ اللہ کے رسول، آپ اللہ سے دعا کیجئے کہ ان سارے ظلم و ستم سے ہم کو نجات دے دی جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، سوچئے ان لوگوں کے سامنے کیا بات کہی، یہی تو آپ کے بہترین صلاحیت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر پائی جانے والی گٹس کی دلیل ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے بڑی مصیبت کا تذکرہ کیا تاکہ ان لوگوں کو اپنی مصیبت ہلکی لگے، کہا کہ تم سے پہلے جو لوگ تھے انہیں آروں سے چیر دیا گیا، لوہے کی کنگھیوں سے ان کے جسم سے گوشت کو نکال لیا گیا، لیکن یہ ساری سزائیں اور یہ ساری پریشانیاں اور تکلیفیں انہیں اللہ کے دین سے نہیں ہٹا سکیں، تم جلدی کر رہے ہو، اللہ کی مدد آئے گی۔ اس کے بعد سے اصحاب کرام نے کبھی شکایت نہیں کی۔ یہ عالم تھا مکہ کی زندگی کا، کتنا ظلم کیا گیا، کتنا ستایا گیا مسلمانوں کو، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صبر کیا، صبر کی تلقین کی، مقابلے میں عزم۔ پورے غزوات کے اندر دیکھیے، جب غزوہ حنین کے موقع پر اچانک دشمنوں نے مسلمانوں کے پر جم کر تیر اندازی کی، سارے مسلمان جو کہ 10,000 کے لشکر کی شکل میں تھے وہاں سے بھاگ نکلے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پر جمے رہے، حضرت ابو سفیان اور حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہیں موجود تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، انا النبی لا کذب، انا ابن عبد المطلب،
یہ بات سچ ہے کہ میں اللہ کا نبی ہوئے جھوٹی بات نہیں ہے، اور میں عبد المطلب کا پوتا ہوں۔ اس کے بعد آپ نے حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہا کہ سارے اصحاب اکرام کو آواز دی جائے۔ چنانچہ انہوں نے ایک ایک صحابی کو، ایک ایک گروہ، ایک ایک جماعت کو دعوت دی، یہ پلٹ آئے۔ ایسے ہی جیسا کہ ایک ماں اپنے بچے کی آواز کے پر پلٹ کراتی ہے، سارے صحابہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بلاوے کے پر دوبارہ میدان جنگ میں واپس آ گئے۔ یہ مقابلے میں عزم کا عالم تھا کہ اتنی مشکل ترین حالات میں بھی آپ نے میدان کو نہیں چھوڑا۔ قیادت کا عالم یہ تھا، ایک ایک چیز کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اصحاب اکرام کو ٹرین کیا۔ جنگ بدر کے موقع پر اصحاب اکرام کو بہترین طریقے سے گائیڈ کرتے ہوئے کہا، جب تک دشمن تمہاری رینج میں نہیں آ جاتا ہے، کوئی بھی اپنے کمان سے تیر نہیں چلائے گا۔ ایسے انداز سے آپ نے ایک ایک چیز کو سلیکٹ کیا، ایک ایک چیز کا انتخاب کیا کہ دشمن بھی اس کے پر حیران تھا۔ یہ آپ کی صلاحیتوں کے اور آپ کے کمال کی دلیل ہے جو آپ کے سامنے میں پیش کر رہا ہوں۔ آپ سیرت کی کتابیں پڑھیے، آپ کو معلوم ہوگا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی کے ایک ایک میدان کے اندر کس طرح سے اپنی صلاحیتوں کا اظہار کیا، اور یہ ہمارے لیے روشن دلیلیں ہیں جن کی بنیاد کے پر ہم اپنی زندگی کے اندر کامیابیاں حاصل کر سکتے ہیں۔ قوت و اختیار کے بعد درگزر، معاف کر دینا۔ اتنا ظلم ستم کرنے کے بعد جب مکہ فتح ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یہ سارے لوگ تھے جنہوں نے آپ کے پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے تھے۔ حضرت بلال کو مکہ کے ریگستانوں کے پر گھسیٹا تھا، حضرت خباب بن ارت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دہکتے ہوئے کوئلوں کے پر لٹایا تھا، نبی کی ہانڈی میں گندگی پھینکی تھی، اور نبی کے اوپر اس وقت اوجھڑی ڈال دی تھی، بچہ دانی ڈال دی تھی جب آپ سجدے کے عالم میں تھے۔ نبی کو قدم قدم کے پر تکلیفیں پہنچانے والے آج خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زیر نگی تھے۔ اگر ایک اشارہ کسی کی طرف کرتے تو اس کی گردن کو قلم کر دیا جاتا، اڑا دیا جاتا۔ لیکن آج صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے موقع پر اپنے اوپر ظلم کرنے والے بڑے بڑے ظالموں کے بارے میں کیا فیصلہ کیا؟ کہا کہ اذهبوا انتم الطلقاء، جاؤ تم سب آزاد ہو، کسی سے کسی کے ظلم و ستم کے بارے میں کوئی باز پرس نہیں ہونے والی ہے۔ آپ کے انتہائی عزیز چہیتے چچا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قاتل وحشی بن حرب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو کہ اس وقت مسلمان نہیں تھے، حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جنگ احد میں شہید کر دیا، وہ بھی آتے ہیں اور وہ بھی اسلام قبول کرتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بھی معاف کر دیا، کسی سے کسی ظلم کے بارے میں کوئی بھی باز پرس نہیں کی گئی، نہ کسی کو ٹارچر کیا گیا، سب کو آزاد کر دیا گیا، نہ کسی کو غلام بنایا گیا، نہ کسی کو تانے دیے گئے۔ یہ ہے قوت و اختیار کے بعد عفو درگزر۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اعلیٰ ترین صفات تھی جو اللہ نے بیک وقت آپ کے اندر جمع کی، جو دنیا کے کسی انسان کے اندر جمع نہیں ہو پائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے درخشاں پہلو میں آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہوں، اور اس کی سب سے شاندار دلیل ہجرت کا سفر ہے جو بہترین پلاننگ اور بہترین تدبیر کے پر دلالت کرتا ہے۔ مسلمانوں کو مکہ کے ظلم و ستم سے بچنے کے لیے مدینہ ہجرت کرنے کا حکم دیا گیا۔ مسلمان اپنا سب کچھ داؤں کے پر لگا کر مکہ چھوڑ کر مدینہ پہنچے۔ اب اخیر میں کون تھا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ۔ یہی تو آپ کی قیادت کی بہترین مثال ہے کہ اپنے آپ کو پیچھے رکھا، سب سے پہلے مسلمانوں کو بھیج دیا۔ یہ نہیں کہ آپ پہلے مدینہ پہنچ گئے اس کے بعد مسلمان آئے تاکہ ان کو زیادہ تکلیفیں ہوں، پہلے مسلمانوں کو مدینہ بھیجا، اس کے بعد سب سے اخیر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم گئے۔ آپ کو پتا تھا کہ مشرکین مکہ آپ کی جان کے پیچھے لگے ہوئے، کئی مرتبہ جان لینے کی کوشش کر بھی چکے ہیں لیکن کامیاب نہیں ہوئے۔ اب ایسے موقع پر جبکہ مسلمان مکہ سے مدینہ جا چکے ہیں اور مسلمانوں کی طاقت، ان کی بنیاد مضبوط ہو رہی ہے، تو انتقامی کارروائی میں وہ کیا کچھ نہیں کر سکتے ہیں؟ یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے بالکل عیاں تھیں۔ آپ نے اس کے لیے پہلے سے پلاننگ کی، تدبیر کی۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پہلے ہی کہہ دیا کہ ہم دونوں کو ساتھ میں نکلنا ہوگا۔
उन्होंने महीनों पहले दो ऊँटनियाँ बबूल का चारा खिलाकर बेहतरीन तरीके से तैयार की, ताकि एक लंबे सफ़र में जो कई सौ किलोमीटर के पर मुहित था हमें तकलीफ ना हो। अब सबसे बड़ा मसला क्या था? मक्का के लोगों के दरमियान एक शख्स का इंतखाब करना था जो हमें ऐसे रास्ते से मदीना लेकर जाए जो आम लोग नहीं जानते हैं, वो रास्ता ऐसा हो जो महफूज हो और लोग हमारी तगोदाव में हमें तलाश करने के लिए, पकड़ने के लिए, गिरफ्तार करने के लिए निकले तो हम बड़ी आसानी के साथ बच जाएं, कोई उस रास्ते के पर ना आए। एक आदमी का इंतखाब करना था जो बिकता नहीं है। हर कौम के अंदर एक आदमी होता है जो बिकता नहीं है, जो अपनी ज़बान और अपने मामलात के धनी होते हैं, वो अपनी ज़बान को काटते नहीं, ज़बान को बिकने नहीं देते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंतखाब किया किसका? अब्दुल्ला बिन उरैखित, जो कि काफिर था, रास्तों का बेहतरीन जानकार, उससे सौदा किया गया। चंद दिरहमों के बस कोई बहुत ज़्यादा कीमत नहीं तय की गई थी। अब बताइए कि एक काफिर के पर आपने इतना एतमाद किया, मुशरिक था और बेहतरीन जानकार था रास्तों का, ऊँटनियाँ भी उसी के हवाले की गई थी ताकि किसी को कानो कान खबर ना लगे कि हम मक्का छोड़कर मदीना जाने की तैयारियां कर रहे हैं। चुनांच जब तयशुदा प्रोग्राम के मुताबिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह की तरफ से इजाज़त मिली कि आप मक्का से मदीना जा सकते हैं, दोपहर के वक्त, जैसा कि बुखारी की रिवायत में, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास आए। और ये वो वक्त था जब आम तौर से लोग कैलूला करते थे, आराम करते थे और रास्तों में भीड़ नज़र नहीं आती, तो उस वक्त वहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को कहा कि मुझे मदीना हिजरत करने की इजाज़त मिल चुकी है। रास्ता बड़ा पुरपेश था, ख़तरनाक था और हर जगह मुसीबतें इंतज़ार कर रही थी। ऐसे मुश्किल तरीन रास्ते के पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को सिर्फ़ अपने साथ रखा, किसी और का इंतखाब नहीं किया, कि इतने मुश्किल तरीन रास्ते के पर एक जमघटा बड़ी जमात लेकर जाएं हिफाजत के लिए, नहीं, सिर्फ़ हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को साथ में रखा। यही तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सलाहियत और आपके कमाल की दलील है। एक जान एसार साहबी हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का भी इंतखाब नहीं किया, जो कौन थे? इंतहाई जरी, बहादुर, आपने उनका इंतखाब नहीं किया। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का इंतखाब किया जो आपके सफ़र हिजरत के साथी बन गए, यार ग़ार बन गए। प्लानिंग देखते जाइए कितनी शानदार थी। रात के वक्त निकले, जबकि अबू जहल ने सारे सरदारों को जमा कर लिया था कि एक एक कबीले का एक एक नौजवान हमारे साथ रहे, रात के वक्त मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पर हमला करेंगे, सारे कबीले के लोग मिले हुए होंगे, तो बनू हाशिम जो आपका कबीला है इतने सारे कबीलों का मुकाबला नहीं कर पाएगा, नतीजा ये होगा कि दियत देकर, सौ ऊँट देकर, जो दियत थी किसी आदमी के कत्ल के बदले में, मामला ख़त्म हो जाएगा। ये आसान सी तदबीर उनको सुझाई दी। सारे लोग जमा हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हीं के दरमियान से अपने घर में निकले और ये आयत तिलावत कर रहे थे, वजअलना मिन बैनी अयदीहिम सद्दा वमिन खल्फिहिम सद्दा फाग़शैनाहुम फहुम ला युबसिरून। हमने उनके आगे और उनके पीछे सद्दा दीवार, एक आड़ बना दिया था और उनकी निगाहों के पर पर्दा डाल दिया था, वो देख नहीं पाए, वहाँ से निकल गए। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अपने बिस्तर के पर सुला दिया ताकि लोगों की जो अमानतें थीं उन्हें देकर वो मदीना तशरीफ़ लेकर आए। कितना अजीब व गरीब मसला था कि एक तरफ़ आपकी जान के दुश्मन बने हैं और दूसरी तरफ अमानत भी आप ही के पास रखवा रहे हैं। अजीब व गरीब तजाद था, एक तरफ दुश्मनी के आलम में आपकी जान के पीछे पड़े हैं और दूसरी तरफ अमानतदारी और सदाकत के पर इतना एतबार था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ऐसे मरहले में भी, ऐसे मौके के पर भी अपनी अमानत छोड़ कर गए थे। और आपकी अमानतदारी का आलम यह था कि जो आपकी जान के दुश्मन बने हुए थे आपने उनकी अमानत के साथ खयानत नहीं की, बल्कि सारे लोगों को उनकी अमानतें वापस कर दी। जो जो चीज़ें थी हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने दी, उसके बाद मदीना तशरीफ़ लाए।
رات کے وقت نکلے، آپ کو پتا تھا کہ لوگ کس راستے کے پر جائیں گے، مدینہ کے، اس لیے مدینہ کے بالکل خلاف جو تقریباً 4 یا 5 کلومیٹر کے فاصلے کے پر غار ثور تھا، وہاں آپ رات میں پیدل چلتے ہوئے تشریف لے کر گئے۔ اب میں پہلی دلیل آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انتخاب کی۔ کیوں آپ نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے ساتھ میں رکھا تھا؟ غار میں گئے، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو وہیں روک دیا، کہا کہ رکیے۔ اندر گئے، جانے کے بعد پورے غار کی بہترین صفائی کی، صفائی کرنے کے بعد جو بلے تھی چادر پھاڑ پھاڑ کر ان بلیوں کو پیک کر دیا، 2 بل باقی رہ گئی، اس کے پر انہوں نے اپنا پیر رکھ دیا تاکہ اگر کوئی تکلیف دینے والا جانور، سانپ وغیرہ ہو، تو باہر نہ نکلے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف نہ پہنچائے۔ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اندر بلایا، اپنے کاندھے کے پر سر رکھ دیا کہ آپ اس پر سر رکھ کر سو جائیے۔ لمبا سفر طے کر پیدل آئے تھے، 4 سے 5 کلومیٹر کا سفر تھا، اور وہ بھی ریگستانی علاقوں سے جس میں چلنا دشوار ہوتا ہے۔ رات کی نیند کو قربان کر کے وہاں تک پہنچے تھے۔ جب وہاں پر پہنچے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے کاندھے کے پر سر رکھ کر سو گئے، تو اچانک 2 پیر میں سے جو بلوں کے پر رکھے ہوئے تھے، کسی ایک بل میں سے کسی موذی تکلیف دینے والے جانور نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیر میں ڈس لیا، جس سے انہیں بہت تکلیف ہو رہی تھی۔ لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آرام میں خلل واقع نہ ہو، انہوں نے ضبط کیا کہ نبی کی نیند میں کوئی فرق نہیں آنا چاہیے، کوئی خلل واقع نہیں ہونا چاہیے، ڈسٹرب نہیں ہونا چاہیے۔ چنانچہ برداشت کرتے رہے، لیکن آنکھوں کے آنسو کے پر برداشت نہیں تھا، وہ اپنے آپ کے پر قابو نہیں پائے، آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ اب وہ آنسو نکل کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچے، آنسوؤں کی تراوٹ کی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نیند سے بیدار ہو گئے اور کہا کہ ابو بکر کیا بات ہے؟ کہا کہ لگتا ہے کسی موذی تکلیف دینے والے جانور نے مجھے ڈسس لیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لعاب مبارک نکالا اور اس جگہ کے پر لگا دیا، درد و فوراً ختم ہو گیا۔ یہ انتخاب کی وجہ کہ اپنی جان کو داؤں کے پر لگایا کہ میری جان چلی جائے چلے گا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پر آنچ نہیں آنا چاہیے، اسی لیے آپ نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتخاب کیا سفر ہجرت جیسے موقع کے لیے، جو کہ ایک یادگار سفر تھا۔ پلاننگ کا حصہ دیکھیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم 4-5 کلومیٹر کا سفر طے کر کے ریگستانی علاقوں کے پر سے ہوتے ہوئے غار ثور پہنچے، چلنے کے نشانات بن جاتے ہیں ریگستان میں۔ پلان تدبیر دیکھیے کتنی شاندار تھی، حضرت عامر بن فہیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام تھے، کہا کہ جب ہم وہاں سے نکلیں گے تو جن راستوں کے پر سے ہم چلتے ہوئے غار ثور جائیں گے، انہی راستوں کے پر تم بکریوں کو چراتے ہوئے لے کر آنا تاکہ ہمارے قدموں کے نشانات مٹ جائیں اور کسی کو اس بات کی خبر نہ لگے کہ ہم گئے کہاں ہیں۔ اور اس طریقے سے بکریاں لے کر آئے، بکریوں کا دودھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو کر پیا، آرام کر رہے تھے 3 دن تک۔ 3 دن تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہیں ٹھہرے رہے۔ عام طور سے ہوتا یہ ہے کہ انسان کسی بھی معاملے کے اندر 3 دن تک کوشش کرتا ہے، اس کے بعد اس کی کوشش پھیکی پڑ جاتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی سے بات چیت بند کرنے کے لیے بھی 3 دن کا حکم دیا، اس سے زیادہ بات چیت بند نہ رکھی جائے، اور مرنے والے کے پر سوگ منانے کے لیے بھی، غم منانے کے لیے بھی 3 دن کی ہی اجازت دی، اس سے زیادہ آپ نے اجازت نہیں دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پر آئے، 3 دن تک آرام کرتے رہے۔ اب مشرکین کے درمیان کیا ہلچل تھی، ان کے ہاتھوں سے اتنی آسانی کے ساتھ پوری انٹیلیجنس کے درمیان سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نکل گئے، وہ بہت ہی زیادہ غصے میں آ گئے، اس کے لیے پلاننگیں کرنا شروع کر دیے، انعامات وغیرہ رکھنا شروع کر دیے۔ انشاءاللہ یہ ساری تفاصیل کہ کتنے بہترین طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم مشرکین کے ناکوں کے نیچے سے، ان کی انٹیلیجنس کے سامنے سے مدینہ تشریف لے کر گئے، ایک حسین اور یادگار سفر رہا۔ انشاءاللہ یہ ساری تفاصیل اور ساری تفاصیل کو آپ کے سامنے آئندہ ایپیسوڈ میں بیان کیا جائے گا۔ تب تک کے لیے دیجیے اجازت،
আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু।